Ya Hayyu Ya alam ki haqeeqat dono alam ki haqeeqat dono alam ki haqeeqat ek paimane mein hai allah allah ka maza murshid ke paimane mein hai allah allah ka maza murshid ke paimane mein hai dono alam ki haqeeqat dono alam ki haqeeqat dono alam ki haqeeqat ek بھائی السلام علیکم اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے سب بچوں کو اور تمام آپ کے متعلقین کو سلسلے والوں کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و ایمان میں رکھے آپ کو میری سالگرہ مبارک ہو یا کوئی اس کی گنجائش نہیں ہے کہ اور گرہ لگے بہرحال سب لوگوں کو میری طرف سے دعا سلام پیار کہہ دیجیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت اور کے ساتھ عمر عطا فرمائے اور آپ سب خوش رہیں راضی مرضا رہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آپ کے اوپر نازل ہوتی رہیں اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی اولاد کو آپ کے خاندان کو ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ہم سب کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ ہم اسلام کے جو بنیادی اصول ہیں فرائض ہیں اللہ نے ہمیں ان سب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے سلسلے کے جتنے بھی حضرات ہیں بھائی ہیں بہنیں ہیں بیٹیاں ہیں سب کو میری طرف سے سلام دعا اور اس بات حضور کیا اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے سب کو سلام کہہ دیجیے ان شاء اللہ آپ سے ملاقات ہوگی جب اللہ تعالیٰ کے موضوع ہو ان شاء اللہ باتیں ہوں گی ان شاء اللہ